بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مستنصر حسین تارڑ کے سفر نامے جب ہم پڑھتے ہیں تو ان کی خوبصورتی یہ ہے کہ نہ صرف ہم اپنے آپ کو ان جگہوں پہ موجود پاتے ہیں بلکہ ہمیں ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ہم بھی انہی احساسات سے گزر رہے ہیں جن کا تجربہ مستنصر اس لمحے کر رہے ہوتے ہیں۔ اس وقت جو زیر نظر کتاب ہے وہ رتی گلی ہے۔ رتی گلی میں جب مستنصر حسین تارڑ جو ہے وہ لولوسر جھیل پر جاتے ہیں تو وہاں جو آپ تجربہ کرتے ہیں اس کو ہم پڑھتے ہیں۔ اب آپ جھیل کنارے ہیں، شام ہو چکی ہے، آپ اپنا خیمہ جو ہے وہ وہاں پہ لگا چکے ہیں اور آپ لکھتے ہیں، اس لمحے جھیل کے پار سیاہی میں ڈوبے پہاڑوں کے عقب میں سے ابر آلودگی کے درمیان کہیں چھید کر کے ایک بجھا ہوا ناتواں سا چاند ابھرا کہ وہ اپنے جوبن کی 14ویں شب گزار چکا تھا اور اس کی بیمار چاندنی میں ہماری خیمہ بستی کے کناروں سے نیچے گہرائی میں جو جھیل تاریک تھی اس کی شباہت میں بھی ایک زردی آئی اور پھر اس کی سطح پر بھی اس کا عکس نمایاں ہونے لگا۔ تاریکی سے الگ صرف جھیل کے پانی ایک مدھم زردی کی تصویر ہونے لگی اور شاید ہم شکر گزار ہوئے کہ یہ چاند قدر لاغر سا تھا، اگر 14ویں کی رات کا ہوتا تو ہمیں پاگل کر دیتا۔ کھانے کے بعد سب لوگ فوری طور پر اپنے اپنے خیموں میں روپوش ہو گئے کہ سردی برداشت سے باہر ہو رہی تھی، لیکن میں ڈھیٹ بنا وہیں سرد گھاس پر بے سدھ بیٹھا رہا اور پھر مجھے خیال آیا کہ آج تک میں جتنی بھی جھیلوں کی قربت میں خیمہ زن ہوا ہوں، میں اگر ان کے پانیوں میں اترا نہیں تو کم از کم انہیں محسوس تو کیا ہے۔ اگر آپ نے کسی کو چھو کر محسوس نہیں کیا تو وہ محض ایک تصویر ہے۔ وہ بیمار چاند بھی پل دو پل کے لیے نمودار ہوا تھا، پھر سے بادلوں میں دفن ہو چکا تھا۔ تاریکی اتنی تھی کہ کچھ سجھائی نہ دیتا تھا اور میں ڈھلوان سے پر سے لڑکھڑاتا ہوا اترا تو اترتا ہی چلا گیا۔ مجھے اندازہ نہ تھا کہ خیمہ بستی کے کناروں سے جھیل اتنی زیادہ گہرائی میں مقیم ہے۔ ٹھوکریں کھاتا، سانس سنبھالتا کنارے تک آ گیا اور آگے ہو کر اس کے پانیوں میں ہاتھ ڈالا تو وہ میرے لیے قطعی اجنبی نہ تھے، اگرچہ یہ پانی برف سردیلے تھے، لیکن میں ان سے اور وہ مجھ سے آشنا تھے کہ تمام جھیلوں کے پانی ایک سے ہوتے ہیں، جان جاتے ہیں کہ اس لمس میں محبت ہے، ہمیشہ منتظر رہتے ہیں کہ کوئی آئے اور انہیں محسوس کرے، اور جب کوئی الفت بھرا ہاتھ ان کو چھوتا ہے تو وہ بڑھ جاتے ہیں، لبریز ہو جاتے ہیں اور بے شک آپ کناروں پر ہوں، آپ ان میں ڈوب جاتے ہیں۔